بسم الله، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله. قال المؤلف رحمه الله تعالى في باب قول الله تعالى: ألم تر إلى الذين يزعمون أنهم آمنوا بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك يريدون أن يتحاكموا إلى الطاغوت وقد أمروا أن يكفروا به ويريد الشيطان أن يضلهم ضلالا بعيدا. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الكلام كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله تعالى عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. من يطع الله ورسوله فقد رشد واهتدى، ومن يعص الله ورسوله فقد ضل وغوى. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، باب قول الله تعالى. شیخ الاسلام کا یہ باب قرآن حکیم کی ایک آیت پر، جو کہ سورہ نساء میں ہے، پر قائم ہے، اور اس باب کا عنوان یہ ہونا چاہیے، یا اس باب کا موضوع یہ ہے کہ حکم جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کے پاس ہے، ہر قسم کا حکم، یعنی الحکم الا للہ، نہیں ہے حکم مگر اللہ تعالیٰ کے لیے. تو ہر قسم کا حکم اللہ تعالیٰ کے پاس ہے، اللہ تعالیٰ کے لیے ہے، اور اللہ تعالیٰ ہی اسے نافذ کرتا ہے، اور یہی ہمارا عقیدہ ہونا چاہیے. یہ عین توحید ہے، اور اس کے منافی جو عقیدہ ہے وہ یقیناً شرک اکبر ہے. اور توحید کا تقاضا یہی ہے کہ ہر قسم کا حکم اللہ تعالیٰ کے لیے ہے. حکم سے کیا مراد؟ حکم سے مراد اللہ تعالیٰ کا فیصلہ، اللہ تعالیٰ کا قانون، وہی سب پر نافذ ہے اور اس کو قبول کرنا چاہیے. مثلا دو شخصوں میں اختلاف ہو جائے تو اس کا فیصلہ کیسے ہوگا اور کون کرے گا؟ یہ اختیار صرف اللہ رب العزت کے پاس. اس صورتحال میں خاص طور پہ اللہ تعالیٰ کے امر اور اس کے حکم کے بغیر کوئی دوسری صورت نہیں بنتی. مثلاً
کسی بھی مقام پر کوئی نظام ہے, حکومت کا نظام کہہ لو یا کسی بھی علاقے یا خطے کا نظام کہہ لو, اس نظام کی اساس کیا ہوگی؟ اللہ تعالیٰ کا حکم. وضعی قوانین نہیں یا لوگوں کے بنائے ہوئے دستور نہیں, بلکہ صرف اللہ رب العزت کا حکم اور اسی کا قانون. اور یہ نقطہ اصل توحید, بلکہ توحید کے باب میں اس کی بڑی اہمیت ہے. بعض لوگوں نے تو اسے توحید کی چوتھی قسم قرار دی ہے, توحید حاکمیت. مگر توحید کی تقسیم میں حق یہی ہے کہ توحید کی تین قسمیں جن کا ذکر بار بار ہو رہا ہے, توحید ربوبیت اور الوہیت اور اسماء و صفات. بعض لوگوں نے یہ ایک تقسیم ذکر کی ہے کہ چوتھی قسم توحید حاکمیت, لیکن یہ چوتھی قسم کا ذکر کرنا یہ غلط ہے. یہی تقسیم معروف ہے. تو پھر توحید حاکمیت کے بارے میں کیا کہا جائے گا؟ توحید حاکمیت کا تعلق انہی اقسام سے ہے جو ہم بیان کر رہے ہیں. اللہ تعالیٰ کا حکم اس کی تمام ملکوت پر نافذ ہے, کائنات پر. یہ حکم قدری و کونی ہے, بارش برسانا, کسی کو پیدا کرنا, کسی کو مارنا, رزق دینا, یہ اللہ کا حکم ہے اور یہی نافذ ہے. تو اس معنی میں حکم کا تعلق توحید ربوبیت سے, اور ایک حکم شرعی ہے, اللہ تعالیٰ کی شریعت کا نظام. نماز قائم کرو, زکوٰۃ دو, حج کرو, روزے رکھو, قربانی دو, ان سارے احکام کو ماننا یہ توحید الوہیت. تو حکم یا حاکمیت الگ, اس کو قسم شمار کرنے کی ضرورت نہیں, یہ ایک زائد چیز ہوگی. بلکہ توحید حاکمیت جو ہے یہ توحید ربوبیت سے بھی متعلق ہے اور توحید الوہیت سے بھی. اللہ تعالیٰ کا وہ حکم جس کا تعلق اللہ تعالیٰ کی کون اور کائنات سے, وہ متعلق ہے توحید ربوبیت کے. اللہ تعالیٰ کا وہ حکم جو اس کی شریعت سے متعلق ہے, اس کے اوامر, اس کے نواہی, وہ حکم متعلق ہے توحید الوہیت کے. تو الگ سے اس کو قسم بنانے کی ضرورت نہیں ہے. لیکن یہ بات حقیقت ہے کہ اللہ تعالیٰ کی حاکمیت یا اس کا حکم یہ توحید کے مسائل میں بڑا اہم مسئلہ اور بڑا عظیم یہ باب ہے. لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کا تقاضا یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کے حکم کو مانا جائے, اسی کو نافذ کیا جائے. اس کا انکار کفر ہے. اس حکم کے مقابلے میں کوئی حکم وضع کرنا, کوئی دستور قائم کرنا, یہ بھی شرک اور کفر ہے. اور صرف اللہ رب العزت کے حکم کو قبول کرنا, نافذ کرنا, یہ اصل توحید. جیسے کہ نبی علیہ السلام کی دعا وَمَاذٍ فِيَ حُکْمُكَ, کہ مجھ پر تیرا حکم چلتا ہے, کسی اور کا نہیں. اس کے دونوں معنی کہ میرے جو بھی تغیرات ہیں, جو بھی دن اور رات کے تصرفات ہیں, تیرے حکم کے تحت ہے. اور دین میں میرا عبادت کرنا, اطاعت کرنا, وہ سب تیرے حکم کے تحت ہے. تو حکم اگر قدری و کونی ہے تو اس کا تعلق توحید ربوبیت سے ہے,
اور حکم اگر شرعی ہے تو اس کا تعلق توحید الوہیت سے ہے، لہذا الگ سے توحید حاکمیت کی قسم بنانا ایک زائد اور فالتو چیز ہوگی. لیکن جیسا کہ ہم نے عرض کیا کہ توحید حاکمیت یہ اللہ تعالیٰ کے حکم کی بڑی اہمیت اور یہ باب بڑا عظیم اور بڑا اہم ہے، اور اس کا ترک جو ہے یہ شرک اکبر ہے. اللہ تعالیٰ کا فرمان، الم تر الی الذین یزعمون انہم آمنوا بما انزل الیک وما انزل من قبلک، کہ آپ نے نہیں دیکھا ان لوگوں کو جن کا یہ زعم ہے، یعنی زعم گویا خیال فاسد، یزعمون ہی سے ان کی تردید ہو رہی. کیا ان کا زعم ہے؟ انہم آمنوا بما انزل الیک وما انزل من قبلک، کہ وہ ایمان لاتے ہیں کس پر؟ جو کچھ آپ پر نازل ہوا اس پر، اور جو آپ سے پہلے انبیاء پر نازل ہو اس پر. یہ ان کا زعم ہے، حقیقی ایمان ان کا قائم نہیں ہے. جو آپ پہ نازل کیا گیا اس پر بھی ایمان کا دعویٰ ہے، اور جو آپ سے قبل انبیاء پہ نازل کیا گیا اس پر بھی ایمان کا دعویٰ ہے، اور ایمان ہونا چاہیے، اس کے بغیر انسان مومن نہیں ہے. بس فرق یہ ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر جو کچھ نازل ہوا اس پر ایمان لانے کا معنی اس کو قبول کیا جائے، تسلیم کیا جائے، اس کو اپنایا جائے، اور انبیاء سابقین پر جو نازل ہوا اس پر صرف ایمان ہو. ہماری شریعت نے سابقہ انبیاء کی شرائع کو منسوخ کر دی. صرف ایک نقطہ ہر شریعت کا مشترک ہے، اور وہ توحید. وما ارسلنا من قبلك من رسول الا نوحي اليه انه لا اله الا انا فاعبدون. یہ ہر نبی کی دعوت ہے، ہر نبی کی یہ دعوت. وصل من ارسلنا من قبلك من رسلنا اجعلنا من دون الرحمن آلهة يعبدون. اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، جو آپ سے قبل انبیاء بھیجے گئے ان سے پوچھو، ان سے سوال کرو کہ کیا کسی نبی کے دور میں، کسی نبی کی شریعت میں رحمان کے علاوہ کسی کی عبادت تھی؟ کسی نبی کی دعوت میں سب سے پوچھو، آدم علیہ السلام سے، نوح علیہ السلام سے، ابراہیم علیہ السلام سے، موسیٰ علیہ السلام سے، عیسیٰ علیہ السلام، سب سے پوچھو کسی نبی کے دور میں رحمان کے علاوہ عبادت کا تصور تھا، کوئی دعوت تھی؟ کیسے پوچھیں؟ انبیاء تو آئے اور چلے گئے، ان سے کیسے سوال کریں؟ ان سے سوال کریں بذریعہ قرآن. قرآن پاک سارے انبیاء کی دعوت کا محافظ ہے، امین. قرآن نے بتایا جو وحی الہی ہے کہ نوح علیہ السلام کی دعوت کیا تھی، ابراہیم علیہ السلام کی دعوت کیا تھی، ہر نبی کی دعوت. پوچھو قرآن کے ذریعے پوچھو، اور قرآن نے یہ بات واضح کر دی کہ ہر نبی کی دعوت کی اساس توحید. وَلَقَدْ بَعَثْنَا فِي كُلِّ أُمَّةٍ رَّسُولًا أَنِ اعْبُدُوا اللَّهَ وَاجْتَنِبُوا الطَّاغُوتَ، ہم نے ہر قوم میں رسول بھیجا اس دعوت کے ساتھ کہ ایک اللہ کی عبادت کرو اور ہر طاغوت کا انکار کرو، نفی کرو. یہ ہر نبی کی دعوت، ہر قوم میں رسول ہے. تو ہماری شریعت نے سابقہ تمام شرائع کو منسوخ کر دیے، مگر یہ دعوت، یہ مشترکہ دعوت ہے، ہر نبی کی دعوت. نبی علیہ السلام کی حدیث ہے، الانبیاء اخوة اللات، انبیاء جو ہیں اللاتی بھائی، اصلہم واحد، دینہم واحد، ان کا دین ایک ہے، اصل ایک ہے. اللاتی بھائی کون ہوتے؟ جن بھائیوں کا باپ ایک ہو اور مائیں مختلف ہوں. بھائی تین طرح کے ہوتے ہیں، حقیقی، اللاتی اور اخیافی.
حقیقی بھائی کون ہیں؟ جن کے ماں باپ ایک ہو. اللہ بھائی کون ہیں؟ جن کا باپ ایک ہو, مائیں مختلف ہوں, جیسے ایک شخص کی کئی شادیاں اور ہر ایک سے اولاد, تو یہ آپس میں اللہ بھائی ہیں. اخیافی بھائی کیا ہیں؟ جن کی ماں ایک ہو, باپ مختلف ہوں, ایک خاتون کا نکاح ہو, اس کا شوہر اس کو طلاق دے دے یا فوت ہو جائے, دوسری شادی کر لے اور دونوں شوہروں سے اولاد ہو, تو یہ آپس میں اخیافی بھائی. ایک انبیاء جو ہیں وہ اللاتی بھائی, جن کا اصل باپ اصل ایک ہے, اور وہ کیا ہے؟ وہ توحید باری تعالی. یہ ہر نبی کی دعوت, تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت اور سابقہ انبیاء کی شریعت پر ایمان لانے کا یہ فرق ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت کو ماننا ہے اور قبول کرنا ہے, ہر حکم کو اپنانا ہے, جبکہ سابقہ انبیاء کی شریعت کو صرف ماننا, صرف ایمان لانا. ہر نبی کی شریعت حق ہے, مگر عمل اس آخری دین, آخری شریعت جو محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لے کر آئے, صرف اسی پہ کرنا. ہاں, جس نقطے کو شریعت نے برقرار رکھا ہو وہ الگ چیز ہے, لیکن عمومی طور پر سابقہ شرائع منسوخ ہیں ہماری شریعت کی وجہ سے. میں کچھ لوگوں کا زعم ہے کہ وہ ایمان رکھتے ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت پر اور سابقہ انبیاء کی شریعت پر, لیکن یریدون ان یتحاکموا الی الطاغوت, کیا ارادہ رکھتے ہیں تحاکم الی الطاغوت کا؟ یریدون, کیا ان کا ارادہ ہے؟ طاغوت سے فیصلہ کرانے کا. حکم کن کو مانتے ہیں؟ طاغوت کو. یریدون, یریدون, یہ اس آیت میں ایک قاعدہ ہے کہ مذمت کس کی ہوگی؟ جو طاغوت سے فیصلہ کرائے اپنے ارادے سے, اپنی خوشی سے, اپنے عقیدے کے تحت, وہ قابل مذمت. ہاں, اگر کوئی مکرہ یا مجبر ہے, جسے مجبور کیا گیا ہو, اکراہ کے ساتھ کوئی فیصلہ مسلط کیا جائے, کہ اکراہ کے ساتھ فیصلہ وہ کرانے پر مجبور ہو, تو اکراہ کی شکل الگ ہے. اکراہ قابل معافی, ان اللہ عفا عن امتی النسیان بمستکرہوا علیہ, اللہ تعالی میری امت سے نسیان کو معاف کر دیا, اور جس چیز پر ان کو مجبور کیا جائے, جس میں ان کو اکراہ کا سامنا کرنا ہو, وہ قابل معافی. تو یریدون میں ارادہ کو عمل دخل ہے, اپنے ارادے سے, اپنی فکر سے پوری ان کو آزادی ہے, اور وہ تحاکم الی الطاغوت کرتے ہیں اور طاغوت سے فیصلے کراتے ہیں. یہاں طاغوت سے کون سی عدالت مراد ہے؟ وہ عدالت جو اللہ کے قانون سے فیصلہ نہ کرے, بلکہ وضعی دستور اور وضعی قانون, خود ساختہ قانون سے فیصلے کرے. اللہ رب العزت کے قانون کے مقابلے میں یہ قانون طاغوت ہوگا. اللہ تعالی حکم ہے, اس کے مقابلے میں کسی کو حکم مانو گے یا کوئی حکم بنے گا, وہ طاغوت ہو. وقد امروا یکفروا بہ, جبکہ حکم کیا دیا گیا کہ طاغوت کے ساتھ کفر کرو, طاغوت کے ساتھ کفر کرو. اس سے بات ثابت ہوئی کہ طاغوت اور اس کے فیصلے کا انکار واجب ہے. وقد امروا, یہ امر اللہ کی طرف سے حکم دیا گیا ہے کہ طاغوت کا انکار کرو اور طاغوت کے ساتھ کفر کرو. غیر اللہ کا قانون یا غیر اللہ جو اپنے قانون کو نافذ کرنے کی کوشش کرے, اس کے کفر اور انکار کا حکم. یرید الشیطان ان یضلہم ضلالا بعیدا, اور شیطان کا کیا ارادہ ہے؟ کہ لوگوں کو خوب گمراہ کرے. اس سے یہ ثابت ہوا کہ اللہ تعالیٰ کے قانون اور اس کے فیصلے کے ماسوا جو بھی قوانین ہوں گے, جو بھی فیصلے ہوں گے, وہ شیطان کی وحی, یرید الشیطان, وہ شیطان کی وحی قرار پائیں گے. اور اللہ کا قانون صرف وہی ہے جو وحی الہی کتاب و سنت کی شکل میں, اس کے ماسوا جو بھی قوانین ہوں گے, جو بھی حکم ہوں گے, وہ شیطان کی وحی
اور وہ شیطان کے وساوس ہوں گے. تو بہر کیف یہ توحید کا اہم شعبہ اور لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کی صلی اللہ علیہ وسلم گواہی کا تقاضا کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ کو حکم مانا جائے اور اسی کے فیصلے کو نافذ کیا جائے، اسی کے فیصلے کو قبول کیا جائے، اور اس کے سوا جو بھی فیصلہ ہو وہ تحاکم الطاغوت ہوگا، جس کا انکار ضروری ہے اور جس سے بچنا ضروری ہے. جی. وقولہ وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ لَا تُفْسِدُوا فِي الْأَرْضِ قَالُوا إِنَّمَا نَحْنُ مُصْلِحُونَ. وقوله وَلَا تُفْسِدُوا فِي الْأَرْضِ بَعْدَ إِصْلَاحِهَا. وقوله أَفَحُكْمَ الْجَاهِلِيَّةِ يَبْغُونَ. وقوله تعالى وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ لَا تُفْسِدُوا فِي الْأَرْضِ قَالُوا إِنَّمَا نَحْنُ مُصْلِحُونَ. یہ اشارہ منافقین کی طرف ہے جب ان سے کہا جاتا کہ زمین میں فساد بپا نہ کرو، تو اس کا جواب وہ کیا دیتے کہ ہم تو اصلاح قائم کر رہے ہیں، ہم تو سنوارنے کی بات کر رہے ہیں، کیا تعلق ہے اس کا اس باب سے؟ زمین کا فساد اس کی کیا بنیادیں؟ زمین کا بگاڑ اور زمین کا فساد اشراک باللہ میں، شرک میں، جس زمین پر شرک ہوگا وہ زمین کا فساد قرار پائے گا، اس سے بڑا کوئی فساد نہیں. اور جس زمین پر غیر اللہ کا قانون نافذ ہوگا وہ زمین کا فساد ہوگا. لا تفسدوا فی الارض، کہ زمین میں فساد بپا نہ کرو، معنی شرک سے بات آ جائے اور معنی غیر اللہ کی اطاعت سے بات آ جائے، غیر اللہ کی تحکیم سے بات آ جائے. یعنی فساد سے روکنا شرک سے روکنا، فساد سے روکنا غیر اللہ کی تحکیم سے روکنا. اللہ تعالیٰ کے حکم کو قبول کرو، اس کو اپناؤ. ان کا گھنونا کردار کیا تھا؟ نفاق. نفاق نفق سے، جس کے دو منہ ہوتے ہیں، ایک سے داخل ہوتے ہیں دوسرے سے باہر نکلتا. اور منافقین کا یہی شیوا تھا، یہ ان کی خصلت تھی، دو منہ والے. وَإِذَا لَقُوا الَّذِينَ آمَنُوا قَالُوا آمَنَّا وَإِذَا خَلَوْا إِلَى شَيَاطِينِهِمْ قَالُوا إِنَّا مَعَكُمْ. اہل ایمان سے ملتے تو کہتے ہم مومن ہیں تمہارے ساتھ ہیں، اپنے شیاطین سے ملتے تو کہتے ہم تمہارے ساتھ ہیں، ان کے ساتھ تو مذاق چل رہا ہے ہمارا. نفاق ایک سب سے خطرناک حقیقت، سب سے خطرناک حقیقت. چنانچہ انہوں نے زمین پر فساد بپا کیا ان چند صورتوں کے ساتھ، اللہ تعالیٰ نے روکا اس سے، اور پوری طرح اپنی عبادت اور اپنی اطاعت کے دائرے میں آنے کا حکم دیا، جو کہ امن ہے، سلامتی ہے. اس کا جواب کیا انہوں نے دیا؟ قالوا انما نحن مصلحون، کہ ہم تو صرف اصلاح چاہتے ہیں. اصلاح کیسے ہو سکتی؟ غیر اللہ کا قانون کیسے اصلاح کا ذریعہ بن سکتا؟ غیر اللہ کی عبادت کیسے اصلاح کا ذریعہ بن سکتی؟ اور نفاق کی یہ صورتیں کیسے اصلاح کا ذریعہ بن سکتی؟ یہ محض فساد ہی فساد. اس لیے قرآن کہتا ہے کہ ان المنافقین لفی الدرک الاسفل من النار، کہ جہنم میں سب سے نیچے منافقین، جن لوگوں کے کردار میں، عقیدے میں نفاق ہے، وہ جہنم میں سب سے نیچے ہوں گے. یہ لوگ انتہائی خطرناک ہوتے ہیں. تو بہر کیف اللہ تعالیٰ نے اشارہ دے دیا کہ زمین کی اصلاح اور زمین کا امن و سلامتی ایک تو توحید میں ہے، اور دوسرا اللہ رب العزت کا قانون اور اس کا حکم قائم کرنے میں. وَلَا تُفْسِدُوا فِي الْأَرْضِ بَعْدَ إِصْلَاحِهَا، زمین میں فساد مت بچاؤ، مت بپا کرو اصلاح کے بعد، جہاں اللہ رب العزت کا قانون رائج ہو، اللہ تعالیٰ کی عبادت جہاں پر قائم ہو،
وہاں تم کوشش کرو اپنے فساد کو داخل کرنے کی، اپنے بگاڑ کو داخل کرنے کی، شرک کے ذریعے یا وضعی قوانین کے ذریعے یا اپنے بنائے ہوئے اصولوں اور قانون کے ذریعے، تو یہ بگاڑ جو ہے یہ فتنہ ہے، ایسا فتنہ بپا نہ کرو اور خالص اللہ رب العزت کے نظام کے ساتھ جڑ جاؤ، منسلک ہو جاؤ، یہ تمہارے لیے باعث سے برکت ہوگا دنیا میں بھی اور کل قیامت کے دن بھی. اف حکم الجاہلیت یبغون، یہ کیا چاہتے ہیں؟ جاہلیت کا حکم کیا چاہتے ہیں؟ یہ جاہلیت کا قانون، جاہلی قانون کیا ہے؟ ہر وہ قانون جو کتاب و سنت سے ٹکرا رہا ہو، خواہ وہ زمانہ جاہلیت کا ہو، زمانہ جاہلیت نبی علیہ السلام کی بعثت سے قبل کا زمانہ، چاہے وہ آج کی جاہلیت کا ہو. جاہلیت تو ہر دور میں ہوتی. امیر عمر کا قول ہے کہ وہ شخص سچا اور حقیقی داعی نہیں بن سکتا جو اپنے وقت کی جاہلیت کو جانتا نہ ہو، وقت کی جاہلیت کو جو پہچانتا نہ ہو، اس پر ضرب کاری لگانے کے لیے، اس کی تردید اور تفنید کے لیے، تو وہ حقیقی داعی نہیں بن سکتا. اس کا معنی جاہلیت ہر دور میں ہوتی، ہر دور میں ہوتی. اور جو لوگ جاہلیت کے حکم کے متلاشی ہیں، ان کا یہ کردار خلاف عقیدہ ہے. اور اگر وہ جاہلیت کے قانون کو اللہ کے قانون جیسا قرار دیتے ہیں، اس کی منزلت پر اس کو فائز کرتے ہیں، تو پھر یہ کفر ہوگا، دین اسلام سے خروج ہوگا. یہ مسئلہ انتہائی محتم بشان ہے. اللہ تعالیٰ کے قانون سے فیصلہ ہونا چاہیے، عدالتوں میں حاکم وقت، وقت کا قاضی، یا کوئی متخاصمین ہو، دو جھگڑنے والے، ان میں اختلاف ہو کسی بھی مسئلے، عقیدے کا ہو، عمل کا ہو، احکام ہو، معاملات ہو، خرید و فروخت ہو، کوئی مسئلہ ہو، ان کے مابین فیصلہ کیا ہوگا، کس چیز کے ساتھ ہوگا؟ اللہ کے قانون کے ساتھ. ان متخاصمین کا خالق کون ہے؟ اللہ تعالی. ان متخاصمین کا، دو جھگڑنے والوں کا خالق کون ہے؟ اللہ تعالی. تو ان پر قانون کس کا قائم کرو گے جو ان کا خالق ہے؟ اللہ لہ الخلق والامر، یہ دنیا اس کی خلق ہے، تو اسی کا امر نافذ ہوگا نا. خالق وہ ہے اور مالک وہ ہے، امر کسی اور کا ہو. اس لیے قرآن کا جو اختتام ہوتا ہے وہ اس اہم ترین صفت کے ساتھ ہوتا ہے، قل اعوذ برب الناس ملک الناس الہ الناس. یہ ملک الناس ہونے کا تقاضا یہ ہے کہ لوگوں پر اللہ کا قانون نافذ ہو. یہ نہیں کہ حکومت میری ہے اور قانون باہر سے آ رہا. اللہ تعالیٰ اس کائنات کا حاکم ہے، مالک اور خالق اور مدبر ہے، اسی کا قانون نافذ ہو. متخاصمین اکثر حکم قائم کرنے کی ضرورت کہاں پیش آتی؟ جہاں دو خصومتیں کھڑی ہوں، دو افراد کے درمیان، دو قوموں کے درمیان، دو مذاہب کے درمیان، دو فریقوں کے درمیان، تو لازم ہے کہ اللہ کے قانون سے فیصلہ. آج اس کی انتہائی ضرورت ہے. آج اللہ تعالیٰ کا حکم ہونا، حکم اللہ، اس کو ہم صحیح معنی میں جاننے اور پہچاننے سے قاصر. رواج کیا بن چکے؟ اختلاف اگر باپ بیٹے کے درمیان ہو تو چونکہ باپ بڑا ہے اس کی بات مان لی. اختلاف اگر شوہر بیوی کے مابین ہو تو چونکہ شوہر قوام ہے اس کی بات مان لی. اختلاف اگر قلت تعداد اور کثرت تعداد کے مابین ہو تو کثرت تعداد کی بات کو مان لو. اختلاف بڑے چھوٹے کے درمیان ہو، بڑے کی بات کو مان لو. یہ کوئی قاعدہ نہیں، یہ قاعدہ باطل، یہ قاعدہ باطل ہے. اور بعض اوقات یہ باتیں شرک کی حدود کو چھوتی ہیں. نہیں، اختلاف جس کے مرضی مابین، اس کو پیش کرو اللہ کے قانون پر، یعنی کتاب و سنت پر. اختلاف رائے میں دوسرا راستہ کوئی ہے ہی نہیں، کوئی دوسری صورت ہے ہی نہیں.
اصحاب مذاہب ہیں، شافعی، مالکی، حنفی، حنبلی، اہل الرائے، اہل الحدیث، بے شمار اختلاف، ہر مسئلے میں اختلاف نظر آئے گا. تو اس کا حل کیا ہے؟ اس کا حل فردوہ اللہ والرسول، اس کو کتاب و سنت پر پیش کرنا. جو صورتیں ہم نے وضع کی ہیں وہ اللہ تعالیٰ کے تحکیم کے عقیدے کے خلاف ہے. حاکمیت اللہ کے لیے، بالخصوص امور اختلاف ہیں.